السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جمعہ کے دن کی اہمیت. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جمعہ کے دن ہی پیدا فرمایا اور جمعہ کے دن ہی حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا اور جمعہ کے دن ہی حضرت آدم علیہ السلام نے وفات پائی اور جمعہ کے دن ہی قیامت قائم ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو جمعہ کے دن کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل عبد المنان میواتی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو ملیں سب سے پہلے. اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان. والسلام.